أنفسنا وإنسانية أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، توڑ کر سلسلہ رسم سیاست کا فسوں، ایک فقط نام محمد سے محبت کی ہے. جناب قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامن برکاتہم العالیہ، جمعیت علماء اسلام کے جملہ معزز ذمہ داران اور کارکنان، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کی جانب سے ہم آپ کو یہ پیغام اور یقین دلانا چاہتے ہیں کہ الحمدللہ آج دیکھیں، جب جمعیت علماء اسلام نے عاشقان رسول کو یہ دعوت دی کہ آقائے نامدار، محبوب کردگار، شفیع المذنبین اور رحمت للعالمین، خاتم النبیین، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے، ناموس صحابہ اور اہل بیت کے تحفظ کے لیے اس ملین مارک میں شرکت فرمائیں، تو آپ کثیر تعداد میں آپ تشریف لائے، لیکن دیکھیں رب کریم نے اپنی رحمت کا احساس بھی آپ کو ندا دیا کہ آپ آقائے نامدار، محبوب کردگار، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، خاتم النبیین، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشاق ہیں، آقا کے جانصار ہیں، آقا کے غلام ہیں، تو رب کی رحمتیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ تحفظ ناموس رسالت کا یہ قافلہ لے کر چلیں، آپ تحفظ عقید ختم نبوت کا یہ قافلہ لے کر چلیں، آپ تحفظ ناموس ناموس صحابہ اور اہل بیت عظام کا یہ قافلہ لے کر چلیں. اللہ کی امداد آپ کے شامل حال رہے گی. اور قادیانیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تاریخ سے سبق لے لو. 1952 میں تم نے شرارت کی تھی کہ بلوچستان کو ہم قادیانی صوبہ بنائیں گے، لیکن پھر نتیجے میں 1953 کی ختم نبوت کی تحریک چلی، تمہیں سبق سکھلا دیا گیا. 1974 کی 29 مئی کو بھی تم نے بدماشی کی تھی، لیکن جب 1974 کی تحریک چلی تو تمہیں سبق سکھلا دیا گیا. وطن عزیز کے آئین میں یہ لکھ دیا گیا کہ مرزا غلام قادیانی اور اس کے ماننے والے دائرہ اسلام سے خارج ہیں، غیر مسلم اقلیت ہیں. پھر تم نے 1984 میں شکانت کی، پھر تم نے پنگا لیا عشاق رسول کے ساتھ، تم نے محمد اسلم مولانا کو سیالکوٹ میں اغوا کیا، شہید کیا. اس کے نتیجے میں جو تحریک چلی تو پھر امتناع قادیانیت کا آرڈیننس آیا 1974 کا، 1984 کا. اس سے تمہیں مسلمانوں کے شعائر استعمال کرنے پہ تم پہ پابندی لگائی گئی، تم اپنی عبادت گاہ کو مسجد نہیں کہہ سکتے، تم اس میں مینار جو ہے تو مینار جو ہے تو نہیں بنا سکتے، تم اپنے ساتھ جو ہے اسلامی القابات نہیں لکھ سکتے، تم مرزے کے حواریوں کو جو ہے صحابہ نہیں کہہ سکتے، تم اس کی اولاد کو اہل بیت نہیں